बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है और दीगर हदीसों की किताबों में ये रवायत नकल होती है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इज़ा दाखल रमज़ान, जब रमज़ान का महीना आता है, फुतिहत अबवाबुस समाई व फी रवायतिन अबवाबुल जन्नती, कि आसमान या जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। वह गुल्लिकत अबवाब जहन्नमा, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। वह सुलसिलत शयातीन व फी रवायतिन सुफिदत शयातीन, कि शयातीन को जकड़ दिया जाता है, कैद कर दिया जाता है। तो इस हदीस में बेशुमार सवालात पैदा होते हैं इंसानों के जहन में, तो उन सवालात के जवाबात हम इस वीडियो में देंगे। सबसे पहले ये कि क्या वाकई ही शैतान कैद हो जाता है? क्या शयातीन को जकड़ दिया जाता है? अगर शयातीन को जकड़ दिया जाता है तो हम देखते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोग गुनाह भी करते हैं, लोग बुरे बुरे अफ़आल भी करते हैं, लोग जादू वाले मामलात भी करते हैं। तो जो गैर मुस्लिम ममालिक हैं, जहाँ गैर मुस्लिम रहते हैं, तो उनके लिए तो रमज़ान कोई चीज़ भी नहीं है, फिर उनके लिए भी शयातीन को जकड़ दिया जाता है। तो ये तरह तरह के सवालात इंसानों के ज़हन में पैदा होते हैं। तो उलमाए किराम ने, हमारे मुफस्सिरीन किराम ने, मुहद्दिसीन किराम ने इनके जवाबात इनायत फरमा दिए हैं। जिस तरह के काजी अयाज मालिकी रहमतुल्लाह अलैह और इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इनकी तशरीहात इस अंदाज में बयान की है। आप फरमाते हैं कि इस हदीस के दो किस्म के माना हैं, एक ज़ाहरी और एक मजाजी माना। अब ज़ाहरी माना को ले लें तो हकीकतन यही हो सकता है कि अल्लाह ताला, क्योंकि ये एक रूहानी मखलूक है, हमें नज़र नहीं आती, तो अल्लाह ताला वाक़ियतन ही शयातीन को जकड़ लेता हो, उन्हें कैद कर देता हो। इब्न हजर अस्कलानी भी फरमाते हैं कि मुमकिन है कि अल्लाह ताला शयातीन को जकड़ ले। जिस तरह कि अब्दुल्ला बिन अहमद बिन हम्बल ने अपने बाप इमाम अहमद बिन हम्बल से सवाल किया कि हदीस पाक में तो आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रमज़ान का जब महीना आता है तो सरकश शयातीन को जकड़ दिया जाता है। हालांकि हम देखते हैं किसी को रमज़ान के यानी रोज़ों की हालत में जिन्नात चिमट जाते हैं, तो फिर ये क्या मामला है? तो आपने आगे से फरमाया कि हदीस यही कहती है, लिहाजा हम इसको कबूल करते हैं, हम इस पर ज़्यादा बहस नहीं करते। अब ये रहा इसका हकीकी और ज़ाहिरी माना, और ये पॉसिबल भी है, मुमकिन भी है कि शयातीन को जकड़ दिया जाता हो। जैसे कि हदीस पाक में आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब अजान और इकामत होती है तो शैतान भाग जाता है। इसका मतलब है जब अल्लाह का जिक्र हो रहा हो, अजान हो रही हो, तो शैतान भाग जाता है। इसका मतलब अब रमज़ान एक महीना बरकत वाला महीना है और अल्लाह ताला की तरफ से एक इनायतों वाला महीना है और बायस बरकत वाला महीना है। रमज़ान के स्टार्ट से लेकर आखिर तक हर लम्हा बायस बरकत है, तो मुमकिन है शयातीन को जकड़ लिया जाता हो। और इसमें इस ज़ाहिरी मानस को इस तरफ महमूल किया गया है, इससे मुराद सरकश शयातीन है जो इंसान को ज्यादा बुराई की तरफ माइल करते हैं, उनको जकड़ लिया गया हो। और बाज़ उलमाए किराम ने फरमाया कि इससे यह मुराद हो सकता है कि जो बड़े बड़े शयातीन हैं, जिस तरह हदीस पाक में आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया शैतान मजलिस लगाता है और वहां उसके कारिंदे आते हैं और आके रोजाना की रिपोर्ट पेश करते हैं कि आज हमने ये काम किया है। तो मुमकिन है, पॉसिबल है कि वो बड़े बड़े जो शयातीन, सरकश शयातीन हैं, उनको कैद कर दिया जाता हो, जिसकी वजह से वो अपने आगे जो रआया है, अपने जो उनके कारिंदे हैं, उनको हिदायत जारी ना कर सकते हों। तो ये भी पॉसिबिलिटी इसमें मौजूद है इसके ज़ाहिरी माना में। अब देखें कि अब रमज़ान के इस्तिकबाल की वजह से ये पॉसिबल है कि शयातीन को जकड़ दिया जाता हो। मसलन आप देखें कि अगर कोई फंक्शन हो, कोई प्रोग्राम हो, तो लोग क्या करते हैं, सिक्योरिटी का इंतजाम करते हैं। अगर सरकारी सतह पर हो तो पूरे तरीके से इसका एहतमाम किया जाता है, सिक्योरिटी का एहतमाम किया जाता है, शर पसंद अनासर को दूर रखा जाता है और जिन पर शक वगैरह होता है उनको कैद कर दिया जाता है कि कहीं किसी को कोई तकलीफ न पहुंचा दी जाए। तो मुमकिन है कि शयातीन को यानी सरकश शयातीन को जकड़ दिया जाता हो ताकि इंसान इस महीने में अपने लिए बरकतें हासिल कर सकता हो, अल्लाह से रहमत तलब कर सकता हो। ये इसका ज़ाहिरी माना है। अब इसके मजाजी माना की तरफ आए जो हमारी अक्ल में भी आसानी से आ सकता है। ज़ाहिरी माना में हमने ईमान लाया, हम उसको तस्लीम कर, शयातीन वाक़ियतन जकड़े जाते हैं तो हम उसे कबूल करते हैं। अब मजाजी माना भी काजी अयाज मालिकी रहमतुल्लाह अलैह, इब्न हजर अस्कलानी और दीगर आइमाए किराम ने इसका बयान किया है। आप फरमाते हैं कि मजाजी माना यह है कि जब रमज़ान का महीना आता है तो हमारे जहन इस बात की तरफ गामजन होते हैं कि इस महीने में हमने बरकतें हासिल करनी है,
اس مہینے میں ہم نے اچھی کام کرنے ہیں، اس مہینے میں ہم نے نیکیاں کمانی ہیں، نیکیاں کرنی ہیں، نمازیں پڑھنی ہیں، قرآن کی تلاوت کرنی ہے، تراویح ادا کرنی ہے۔ تو جب ہمارے ذہن میں جب یہ بات آتی ہے تو اب انسان کے ذہن میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ شیطان بھی میرے ساتھ ہے، اور اگر اس کے ساتھ یہ خیال اس کو پکا ہو جائے کہ شیطان میرے ساتھ، اگر وہ نماز میں، روزے میں، تراویح میں غفلت کرے گا تو وہ کہے گا کہ شیطان نے کام کروایا مجھ سے، یعنی وہ بہانہ بنا لے گا۔ تو اس کے ذہن میں یہ بات بٹھانے کے لیے یہ الفاظ آئے کہ شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، یعنی شیطان اب جکڑا گیا ہے، قید کر دیا گیا ہے۔ اب نیکی کی طرف تم نے جو جانا ہے، تم اپنے نفس کی وجہ سے جاؤ گے، اپنی ذات کی وجہ سے جاؤ گے، اور تم اگر برائی سے بچو گے تو تم اپنی ذات کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے فضل کی وجہ سے بچو گے۔ شیطان تمہیں برائی کی طرف مائل نہیں کرے گا۔ یعنی انسان کا ذہن پہلے ہی خالی کر دیا جاتا ہے کہ شیطان تیرے ساتھ نہیں ہے، تو نیکی کی طرف آ، تو وہ اپنی طرف آپ کو نیکی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اس طرح اب عام روٹین میں شیطان زیادہ انسان کو ورگلاتے ہیں، اکساتے ہیں، تو پاسبل ہے کہ رمضان المہینے میں شیطان انسانوں کو کم ورگلاتے ہوں، کم اکساتے ہوں، برائی کی طرف کم مائل کرتے ہوں۔ اس کی دو وجہ، ایک آسان جو معنی بیان کیا گیا، جو عام فہم ہے، جو لوگوں کو سمجھ بھی آ جاتا ہے، وہ کیا ہے کہ شیطان انسان میں دو جگہوں سے حملہ کرتا ہے، جو دو بڑی جگہ جن کے بارے میں بخاری و مسلم کی حدیث پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس نے مجھے ان دو چیزوں کی ضمانت دے دی میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک آپ نے فرمایا جو دو جبڑوں کے درمیان ہے، زبان، اور دوسرا فرمایا جو دو ٹانگوں کے درمیان ہے، یعنی شرم کا، جو ان کی ضمانت دے دے، ان کی حفاظت کی ضمانت دے دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اب رسول خدا کا یہ فرمان ہے۔ اب کیا ہوتا کیا ہے، اب حالت روزہ میں زبان ہے، آپ کسی کو گالی نکالنے لگے ہو، اب الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہے، اب آپ کسی کو گالی نکالنے لگے ہو، آپ کو فوراً خیال آیا کہ یار میں گالی نکالنے لگا ہوں حالانکہ میں روزے سے ہوں، آپ رک جاؤ گے۔ کسی کی غیبت کرنے لگے ہو تو فوراً خیال آیا کہ یار میں روزے سے ہوں، رک جاؤ گے۔ کسی کو برا بلا کہنے لگے ہو، فوراً خیال آیا کہ میں روزے سے ہوں، رک جاؤ گے۔ یہ روزہ آپ کی ڈھال ہے گناہوں سے، آپ فوراً رک جاؤ گے۔ اب یہ نہیں، یہ شیطان آپ کا جکڑا گیا، یعنی آپ کو بار بار بتلایا جا رہا ہے۔ اب آپ گھر میں جاتے ہو، آپ کے لیے سامنے کھانے، طرح طرح کے کھانے پڑے ہوتے ہیں، لیکن آپ پھر بھی کھا نہیں رہے ہوتے، حالانکہ آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ وہ کھا سکتے ہیں، آپ کے پاس پیسے بھی ہیں، چیزیں بھی ہیں، لیکن کس وجہ سے؟ اللہ تعالیٰ کی ڈر کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے۔ اس نے روزہ کیا حکم دیا، ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، اب صبح سے لے کے شام تک نہیں کھا سکتے۔ اب شیطان کا کام دور ہو گیا۔ اب شیطان جس نے آپ کو اکسانا تھا، جس نے آپ کو ورگلانا تھا، جس نے آپ کو وسوسے دینے تھے، وہ اب دور ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ آپ خود ہی روزے کی وجہ سے پیچھے ہٹ رہے ہو۔ اب شرمگاہ ہے، اب آپ کو برا کام، برا فعل کرنے کی طرف جا رہے ہو، تو آپ کو خیال آئے گا یار میں روزے سے ہوں، رمضان کا مہینہ ہے، تو میں کس طرح کام کر سکتا ہوں، میں کس طرح یہ جسارت کر سکتا ہوں، آپ پیچھے ہٹ جاؤ گے۔ یعنی شیطان کا وہ جو کام تھا ڈیلی بیس پہ، جو آپ کو ورگلاتا تھا، آپ کو برے افعال کرواتا تھا، آپ کی زبان کو برائی کی طرف مائل کرتا تھا، وہ اس کا کم ہو گیا، اس کا وہ اثر کم ہو گیا، جس کی وجہ سے آپ اس حدیث کو اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ شیطان قید کر دیا گیا، یعنی شیطان کا ورگلانے والا معاملہ، اکسانے والا معاملہ، وسوسے والا معاملہ بہت کم ہو گیا۔ اب اگر کوئی بالفرض ایسا گناہ کر دیتا ہے تو بسا اوقات انسانی عادات بھی ہوتی ہیں، گناہ کے مختلف اسباب ہیں، ایک تو شیطان تو ہو گیا، دوسرا نفس امارہ جو انسان کو گناہ کی طرف مائل کرتا ہے، اور تیسرا کیا، بری عادتیں جو بسا اوقات ریپیٹ کرنے سے انسان کی فطرت بن جاتی ہیں۔ پھر وہ رمضان ہو، چاہے حرم پاک ہو، چاہے خانہ کعبہ ہو، چاہے مکہ مسجد نبی ہو، وہ برے کام سے بچے گا نہیں۔ کیوں؟ اس کی عادت فطرت میں تبدیل ہو چکی ہے۔ ایک انسان ڈیلی بیس پر گناہ کرتا رہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی فضل ہے کہ وہ بچ جائے، ورنہ وہ بچے گا نہیں۔ اور چوتھا کیا ہوتا ہے؟ انسانی شیطان، یعنی کہ آپ کے کچھ جاننے والے دوست ہیں، جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوست کے دین پر ہوتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ دین کہاں سے حاصل کر رہا ہے۔ تو اگر برے دوست ہیں تو وہ آپ کو برائی کی طرف مائل کریں گے، تو یہ گناہوں کی طرف مائل کرنے والے راستے ہوتے ہیں۔ تو اس حدیث پاک سے دو معنی سمجھ میں آتے ہیں، ظاہری معنی ہم اسے بھی تسلیم کرتے ہیں، مجازی معنی یعنی حکمت کس وجہ سے کہا گیا کہ شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے، وہ بھی ہمیں سمجھ آ گیا کہ اس میں شیطان انسان کو ورگلاتا، اکساتا کم ہے، انسان کا نیکیوں کا جذبہ بڑا ہوتا ہے، انسان اپنے آپ کو فوراً نماز کی طرف، ذکر و اذکار کی طرف مائل کرتا ہے۔ اس وجہ سے شیطان اس کے نزدیک جکڑ دیا گیا ہے، کیونکہ عام روٹین میں وہ یہ کام نہیں کرتا تھا، نہ درود پاک، نہ تلاوت قرآن پاک، نہ نمازیں، نہ تراویح کا اہتمام، نہ دیگر عبادات وغیرہ۔ تو
تو عام جب رمضان ہے تو رمضان میں جب یہ افعال کر رہا ہے، ایک رمضان کی استقبال کی وجہ سے، رمضان کی اہمیت کی وجہ سے، اور دوسرا اپنے ذہن میں یہ بٹھائے ہوئے ہے کہ شیطان جکڑا گیا ہے، اب جو بھی کام کروں گا میں اپنے ذات کے اعتبار سے کروں گا، اپنے فعل کے اعتبار سے کروں گا، تو یہ کام کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے مزید ہموار کر دیتا ہے کہ رمضان کے بعد جب شیطان اس کو مزید ورگلانے کے لیے آئے، اکسانے کے لیے آئے، تو اس کی روٹین بن چکی ہوگی، نیکیوں کی، اچھی عادتوں کی، اچھی عبادات کی روٹین بن چکی ہوگی، تو وہ اسی طرح روٹین کو لیتا جائے گا اور اپنے آپ کو جنت میں داخل کر دے گا۔ یہ اس حدیث کا عام فہم سمجھ میں آنے والا مطلب